मैं मुख्तसरन जो है इसे खुलासा आपको उम्रे का बता देता हूँ। जो है सबसे पहले नियत कर ले एहराम की, एहराम पहनने के बाद नियत करें और उसके बाद जो है तवाफ़ होगा, सफ़ा मरवा की सही होगी। तवाफ़ के बाद जो है 2 रकात आप सुन्नत तवाफ़ पढ़ेंगे और उसके बाद जो सही होगी और सही के बाद उम्रा मुकम्मल। लेकिन ये तो आपको मैं एक मुख्तसर बता रहा हूँ और इंशाल्लाह ताला आप ये वीडियो मुकम्मल देखिएगा। भले ये वीडियो तवाफ़ शुरू करने से पहले जो है अपना दायां बाजू जो है आपने खोल लेना है, इसे इर्तिबा कहा जाता है और ये सिर्फ तवाफ़ के अंदर होता है। तो आप तवाफ़ मुकम्मल करने के बाद आप मकाम इब्राहीम, ये आपके सामने मकाम इब्राहीम है, अगर आपको मौका मिल सके तो इसके सामने जो है 2 रकात तवाफ़ सुन्नत जो है 2 रकात तवाफ़ की जो पढ़ी जाती हैं, इसके सामने पढ़ना जो है सुन्नत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह ताला से उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। आज इंशाअल्लाह ताला 14 अक्टूबर 27 सफ़र 1442 हिजरी, आज इंशाअल्लाह ताला मैं उम्रा पर जा रहा हूँ और मैंने सोचा कि क्यों ना एक ऐसी वीडियो बनाई जाए जिसमें उम्रे का पूरा तरीक़ेकार जो है बताया जाए प्रैक्टिकली, यानी कि तत्बीकी तौर पे। मैं उम्रा भी साथ में करूँगा और साथ में आपको उम्रे का तरीका भी बताता जाऊँगा जो है किस तरह से उम्रा किया जाता है। सबसे पहले कि आप एहराम बांधें, ठीक है जी, गुस्ल वगैरह कर कर अगर आपने गुस्ल करना है, ठीक है, साफ़ सुथरे होकर एहराम बांधें। एहराम बांधने के बाद जो है अगर आप से दूसरे मुल्क से आ रहे हैं तो जहाज़ के अंदर या आपको प्लेन के अंदर ही आपको जो है बता दिया जाता है कि आप आधे घंटे के बाद या 20 मिनट के बाद जो है मीकात से गुजरेंगे तो आप उम्रे की नियत कर लें। एहराम भले आप अपने मुल्क से ही बांध कर आएँ या जहाज़ में आकर बांधें, लेकिन नियत जो है मीकात पर ही होगी, ठीक है जी। नियत किस तरह से होगी? लब्बैक अल्लाहुम्मा उम्रतन, ये कहकर आप जो है उम्रे की नियत कर लेंगे। अगर आप सऊदी अरब के अंदर हैं तो अगर आप किसी दूर से आते हैं, अगर आप मीकात की हदूद में रहते हैं तो आप जो है अपने घर से ही जो है नियत करके आएंगे। अगर आप मीकात की हदूद में नहीं हैं, आप मीकात से दूसरे शहरों में, जिस तरह से आप रियाज़ में हैं या मदीना में हैं, तो इसी तरह से आप जब मीकात से गुजरेंगे तो वहीं से जो है एहराम बांध कर उम्रे की नियत कर आएंगे। और साथ में जो है उम्रे के जो कुछ जो हैं महज़ूरात हैं उनका आपने ख्याल रखना है। मर्द का एहराम क्या है? ये 2 सफ़ेद चादरें हैं और औरत का जो एहराम है वो है उसका अपना लिबास, कोई भी उसका अपना लिबास है। बुर्का उसने पहना हुआ है, उबाया उसने पहना हुआ है, वही उसका जो है एहराम है। औरत के लिए खुसूसी ये नहीं कि सफ़ेद कपड़े पहने, जिस तरह से मैंने हरम के अंदर देखता हूँ, काफ़ी मैंने हरम के अंदर देखा है, तो लोग जो हैं औरतें उन्होंने सफ़ेद चादरें पहनी होती हैं या सफ़ेद कपड़े पहने होते हैं। खुसूसी जो है ईरानी लोग इस तरह से करके आते हैं जो शिया और राफदी हैं। तो मेरे प्यारे भाइयों, जो है अल्लाह ताला आपको काबतुल्लाह की ज़ियारत नसीब फरमाए। महज़ूरात एहराम, एहराम में हराम करदा चीज़ें कौन सी हैं जो आपके ऊपर हराम हो चुकी हैं? उससे पहले तो हलाल होती हैं लेकिन आप एहराम की हालत में नहीं कर सकते। सबसे पहले एहराम की हालत में जो है आप खुशबू नहीं लगा सकते, लेकिन एहराम पहनने से पहले जो है आप खुशबू लगा सकते हैं। ये सुन्नत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लगाई है। एहराम पहनने से पहले जिस्म पे आप खुशबू लगा सकते हैं। एहराम पहनने के बाद आप कोई भी खुशबू नहीं लगा सकते, चाहे मर्द हो या औरत हो। इसी तरह से आप सिला हुआ कपड़ा नहीं पहन सकते। सिला हुए कपड़े से मुराद ये है कि ये नहीं कि कुछ एहराम का कुछ हिस्सा सिला हुआ है, वो नहीं। एहराम सिला हुआ कपड़े से मुराद ये है कि ये नहीं कि ये जो एहराम मैंने पहना हुआ है ये कपड़े के हिसाब से, जो आप लिबास पहनते हैं यानी शलवार खमीस पहनते हैं, इस हिसाब से सिला हुआ ना हो। अगर इस हिसाब से सिला हुआ है तो वो पहनना जायज़ नहीं है। एहराम की हालत में वो नहीं पहन सकते। इसी तरह से एहराम ऐसा ना हो कि आपने ऊपर से एहराम पहना हुआ है, अंदर से आपने बनियान पहनी हुई है या आपने कोई सलवार छोटी वगैरह पहनी हुई है, ये भी जो है एहराम की हालत में नहीं पहना जाएगा, नहीं तो आपके ऊपर दम होगा। इसी तरह से मेरे प्यारे भाई, एहराम की हालत में शिकार नहीं कर सकते, ना शिकार कर सकते हैं ना शिकार के लिए मदद कर सकते हैं। एहराम की हालत में जो है अपनी बीवी को शहवत की यानी शहवत के साथ पकड़ नहीं सकते। इसी तरह से एहराम की हालत में जो है आप निकाह नहीं कर सकते, ना ही निकाह की किसी महफिल में आप शरीक हो सकते हैं, ना ही आप निकाह का पैगाम भेज सकते हैं, ना ही निकाह की बात कर सकते हैं। इसी तरह से आप एहराम की हालत में अपने जिस्म का कोई बाल नहीं काट सकते जब तक आप उम्रा मुकम्मल नहीं कर सकते। उम्रा मुकम्मल करने के बाद सर के बाल मुंडवाने के बाद जो है
फिर आप अपने बाल वगैरह नोच सकते हैं, कोई मसला नहीं है। नाखून वगैरह आप नहीं काट सकते। कोई भी जो है, अगर कोई बाल ऐसे ही गिर जाए तो कोई मसला नहीं है, लेकिन अगर आपने जानबूझकर आपने वो बाल गिराया तो आपके ऊपर दम होगा। एहराम की हालत में मर्द अपना सर नहीं ढांपेगा, न टोपी वगैरह पहनेगा, और इसी तरह से औरत जो है अपना चेहरा नहीं ढांपेगी, ना ही अपने हाथ वगैरह। और निकाब पहनने से मना है औरत को। निकाब यानी कि ऐसा निकाब जिससे सिर्फ 2 आँखें नज़र आ रही हो, पूरा चेहरा ढपा हुआ हो। और चेहरा जो है आजकल के दौर में तो इस तरह का मामला नहीं है कि जो है औरत अपना चेहरा खुला रख सके, तो इसलिए उलमा कहते हैं कि अपने चेहरे के सामने कोई चादर वगैरह जो है लटका सकती है औरत, उसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन मर्द के लिए एहराम की हालत में टोपी वगैरह पहनना जायज़ नहीं, जब तक वो एहराम उसका मुकम्मल नहीं हो जाता, उम्रा मुकम्मल नहीं कर लेता, बाल वगैरह सर के मुंडवा ले, फिर जो है टोपी वगैरह पहन सकता है, उसके अंदर कोई मामानियत नहीं है। मैं मुख्तसरन जो है इसे खुलासा आपको उम्रे का बता देता हूँ। जो है सबसे पहले नियत कर ले एहराम की, एहराम पहनने के बाद नियत करें, और उसके बाद जो है तवाफ़ होगा, सफ़ा मरवा की सही होगी। तवाफ़ के बाद जो है 2 रकात आप सुन्नत तवाफ़ पढ़ेंगे, और उसके बाद जो सही होगी, और सही के बाद उम्रा मुकम्मल। लेकिन ये तो आपको मैं एक मुख्तसर बता रहा हूँ, और इंशाअल्लाह ताला आप ये वीडियो मुकम्मल देखिएगा। भले ये वीडियो थोड़ी सी तवील हो, लेकिन आपने ये वीडियो मुकम्मल देखनी है। इसके अंदर मैंने प्रैक्टिकल जो है पूरा अपने आपको जो है उम्रा दिखाना है। हरम के अंदर क्या तरीक़ेकार है उम्रा करने का, किस जगह से आपने उम्रा शुरू करना है, हजर अस्वद के सामने से, और आपने क्या क्या दुआएं पढ़नी हैं, और सफ़ा मरवा के अंदर आपने कौन कौन सी दुआएं पढ़नी हैं, वो सारी चीज़ें मैंने वहाँ पर आपको बतानी है, वहाँ पर हरम के अंदर जाकर। ये तो मैं आपको सिर्फ एक मुख्तसरन एक जुमला तौर पे आपको बता रहा हूँ। शायद ये वीडियो बहुत लंबी होगी तो मैं इसको 2 किस्तों में करूँगा। अगर लंबी नहीं हो सकी तो एक ही किस्त में जो है उसको मैं अपलोड कर दूँगा चैनल पर। तो अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आप सब लोगों को उम्रे की तौफीक अता फ़रमाए। जो मेरे प्यारे भाई हैं जिन्होंने मुझे दुआ के लिए खुसूसी कहा था, मैं उनके लिए भी दुआ करूँगा इंशाअल्लाह ताला। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सब लोगों को, जो भी ये वीडियो देख रहा है, अल्लाह ताला उसे उम्रे की सआदत नसीब फरमाए। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि जो है लोग इस्तिफ़ादा कर सकें किस तरह से उम्रा किया जाता है। अक्सर मैंने देखा है कि हमारे पाकिस्तानी या इंडियन भाई जब भी आते हैं, काफ़ी लोगों को उम्रे का तरीक़ा ही नहीं पता। हालांकि कितने मेरे जानने वाले खुद हैं जिनको मैंने खुद उम्रा करवाया है, उनको पता ही नहीं होता किस तरह से उम्रा किया जाता है। तो ये भी हमारे लिए सादत है कि हम यहाँ पर हैं, जानने वाले आते हैं, मैं उनको खुद उम्रा कभी कभार जो है ना जाके करवा लेता हूँ। एक बार करवा देते हैं, फिर उनको तरीका मालूम हो जाता है। तो मेरे प्यारे भाइयों, ये सोशल मीडिया का दौर है, तो ये वीडियो जो है आपने शेयर करनी है लोगों के साथ जो भी उम्रा करने के लिए आना चाहते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला उनको बहुत ही बेहतरीन रहनुमाई मिल जाएगी, और वो लोग सुन्नत के मुताबिक उम्रा कर सकेंगे, तो आप भी इस अजर के अंदर शामिल हो जाएंगे। तो आए चलें शुरू करते हैं उम्रा जो है किस तरह से किया जाता है। जब आप उम्रे की नीयत कर लें और आपने इहराम भी पहन लिया हो और उम्रे की नीयत भी बांध ली है, तो उसके बाद से जो है अल्लाह ताला का ज़िक्र ज़िबान पर जारी होना चाहिए जब तक आप काबतुल्लाह नहीं देख लेते। यानी कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, जो तलबिया पढ़ी जाती है, ये तलबिया का विर्द जो है आपकी ज़िबान पर हो, उस वक्त तक जारी रहे जब तक आपके सामने काबतुल्लाह नज़र आ नहीं जाता। काबतुल्लाह नज़र आ जाए तो फिर आप तलबिया को रोक दें। और सफ़र के दौरान जो है, जब आप इहराम की हालत में हो, नियत की हालत में, तो लग़वियात से परहेज़ करें। और उसके बाद जब आप मस्जिदुल हराम के अंदर दाखिल होंगे तो डायरेक्ट आपने जाकर तवाफ़ करना है। मस्जिदुल हराम के अंदर कुछ लोग आकर जो है 2 रकात सुन्नत पढ़ते हैं, ये सही नहीं, ये सुन्नत से साबित नहीं। बल्कि जो लोग उम्रा करना चाहते हैं उनके लिए तहियत मस्जिद पढ़ने की ज़रूरत नहीं। उनकी तहियत काबे की यही है कि आप डायरेक्ट जाकर तवाफ़ करें, और तवाफ़ के बाद जो 2 रकात सुन्नत पढ़ी जाएगी वही उनकी तहियतुल मस्जिद है, या तहियतुल काबा, जो भी आप कह सकते हैं। लेकिन कुछ लोग ये होता है कि पहले आते हैं, बैठते हैं, 2 रकात कहते हैं कि भाई तहियतुल हरम पढ़ लें, फिर उसके बाद जो है हम तवाफ़ जाके करेंगे। ये तरीक़ेकार सुन्नत से साबित नहीं है। तो आप शुरू करने से पहले जो है अपना दायां बाजू जो है आपने खोल लेना है, इसे इर्तिबा कहा जाता है, और ये सिर्फ तवाफ़ के अंदर होता है। तवाफ़ के अंदर जो है आपने अपना दायां बाजू जिस तरह से मैंने ये खोला हुआ है इस तरह से आपने खोल लेना है, और तवाफ़ मुकम्मल होते ही ये अपना बाजू ढाँप लेना है आपने। और इसी तरह से
اگر نماز کا وقت ہو گیا ہے جو ہے آپ نے اپنا یہ بازو ڈھانپ کر جو ہے پھر نماز پڑھنی ہے. اگر آپ بازو نہیں ڈھانپیں گے تو نماز اس طرح سے نہیں ہوگی. منع کیا اللہ کے نبی نے کہ کسی بندے کا جو ہے کندھا جو ہے کھلا ہوا ہو، کپڑا نہ ہو اس کے اوپر، تو نماز نہیں ہوگی. فرض نماز ہو یا نفل نماز کوئی بھی ہو، اگر آپ نے پڑھنی ہے تو اپنے بازو کو ڈھانپ کر پڑھیں. اور صفا مروہ کے دوران جو ہے بازو ننگا رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، تو اس کو ڈھانپ لینا چاہیے. صرف طواف کے دوران 7 چکروں کے بعد اس کو آپ ڈھانپ لیں، اور اس کے بعد آپ طواف جو ہے صفا مروہ کے اندر جو ہے آپ یہ اس کو ڈھانپ لیں. صرف طواف کے اندر ہی اس کو کھلا رکھا جا سکتا ہے. حجر اسود کے سامنے سے جو ہے طواف کی ابتدا ہوگی. یہ آپ کے سامنے حجر اسود ہے، تو آپ حجر اسود کو جو ہے اشارہ کرتے ہوئے بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر جو ہے طواف آپ نے شروع کرنا ہے. دیکھیں آپ حجاج کرام کس طرح سے ہاتھ سے اشارہ کرتے جا رہے ہیں. اسی طریقے سے جو ہے اپنے دائیں ہاتھ سے اشارہ کریں، صرف ایک بار. کچھ لوگ ہیں 3 4 مرتبہ اللہ اکبر کہتے ہیں، یہ سنت نہیں ہے. صرف ایک بار کہیں بسم اللہ اللہ اکبر. پھر اسی طرح سے آپ طواف شروع کریں گے. پھر واپس حجر اسود پر ہی آپ کا ایک چکر مکمل ہوگا. پھر آپ جب حجر اسود کے سامنے آئیں گے تو پھر آپ صرف اللہ اکبر کہیں گے. اسی طرح سے آپ کا ایک طواف کا چکر مکمل ہو چکا ہوگا. وہ آپ نے سامنے دیکھ رہے ہیں جو کعبہ تھوڑا سا کھلا ہوا ہے، کعبہ کے خلاف وہ رکن یمانی ہے. یہاں سے لے کر حجر اسود تک جو دعا پڑھی جاتی ہے وہ ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اور جب آپ حجر اسود کے سامنے پہنچے تو اپنے دائیں ہاتھ کو کھڑا کر ہاتھ کا اشارہ کرتے ہوئے اللہ اکبر کہیں. صرف ایک بار. لوگ 2 سے 3 بار کہتے ہیں، یہ سنت سے ثابت نہیں ہے. اس طرح سے اللہ اکبر. طواف کے دوران کوئی بھی مخصوص دعا جو ہے سنت سے ثابت نہیں، سوائے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اس کے علاوہ جو ہے کوئی اور مخصوص دعا، جس طرح سے دیکھنے میں آتا ہے کچھ لوگ جو ہیں ہاتھوں میں کتابیں انہوں نے پکڑی ہوتی ہیں اور ہر چکر کی الگ سے دعا مانگ رہے ہوتے ہیں کتاب کے ذریعے سے. یہ سنت ثابت نہیں ہے، بلکہ آپ طواف کے دوران کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں. اپنے لیے دعا کریں، اپنے اہل خانہ کے لیے دعا کریں. آپ کوئی بھی دعائیں پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور طواف کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ باوضو ہوں. باوضو ہو کر ہی طواف کیا جا سکتا ہے. اگر وضو ٹوٹ جائے تو طواف کے چکر جو ہیں پھر سے آپ کو شروع کرنا پڑیں گے. حدیث میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طواف کعبۃ اللہ کا اسی طرح سے ہے جس طرح سے تم نماز پڑھتے ہو، مگر طواف کے اندر جو ہے بات کرنے کی اجازت ہے، نماز کے اندر بات کرنے کی اجازت نہیں ہے. طواف کے دوران جو ہے آپس میں گپ شپ کرنا یا اسے باتیں کر کے ٹائم پاس کرنے سے اجتناب کیا جائے. صرف اور صرف ذکر و اذکار، دعائیں، اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کی جائے اور اسی کے اندر جو ہے طواف کا وقت گزارا جائے، نہ کہ کچھ لوگ آپس میں باتیں کر کے ٹائم پاس کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ طواف کی ابتدا حجر اسود کے سامنے سے ہوگی اور طواف کی انتہا بھی حجر اسود کے سامنے ہوگی. اگر آپ دوسری منزل پر طواف کر رہے ہیں تو آپ کے سامنے دیکھیں یہ گرین کلر کے جو ہے لائٹیں لگی ہوئی ہیں. آپ نے یہاں سے طواف شروع کرنا ہے اور یہیں پر اختتام کرنا ہے طواف کا. آپ پہلی منزل پہ ہوں یا گراؤنڈ جو کعبہ کا مطاف ہے یہاں پر ہوں یا چھت پر ہوں، جہاں پر بھی آپ طواف شروع کریں گے تو آپ گرین لائٹ سے ہی شروع کریں گے. طواف مکمل کرنے کے بعد آپ مقام ابراہیم، یہ آپ کے سامنے مقام ابراہیم ہے، اگر آپ کو موقع مل سکے تو اس کے سامنے جو ہے 2 رکعت طواف سنت جو ہے 2 رکعت طواف کی جو پڑھی جاتی ہیں اس کے سامنے پڑھنا جو ہے سنت ہے. اگر آپ کو موقع مل سکے تو. اگر موقع نہیں ملتا تو حرم میں آپ کہیں پر بھی پڑھ سکتے ہیں، کسی جگہ پر بھی، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن افضل یہ ہے کہ اگر آپ کو موقع ملے تو اس کے سامنے جو ہے 2 رکعت سنت طواف جو ہے پڑھنی چاہیے. 2 رکعت جو سنت پڑھی جائیں گی اس کے اندر پہلی رکعت کے اندر سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ کافرون اور دوسری رکعت کے اندر سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص، قل ہو اللہ احد جو سورت ہے
وہ پڑھی جائے گی۔ جب آپ نماز پڑھ چکے ہیں، دعا وغیرہ سے فارغ ہو چکے ہیں، جب صفا مروہ کی طرف نکلیں گے اس سے پہلے یہ ہے کہ زمزم کا پانی جو ہے پینا سنت ہے۔ زمزم کا پانی آپ سیر ہو کر پئیں، اور اگر ہو سکے تو کچھ پانی جو ہے اپنے چہرے یا سر پر بھی آپ ڈال سکتے ہیں، یہ ڈالنا بھی جو ہے سنت ہے۔ جب آپ صفا مروہ کی طرف جا رہے ہوں طواف مکمل کرنے کے بعد، تو آپ نے راستے میں یہ پڑھنا ہے ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، ٹھیک ہے جی، یہ پڑھتے ہوئے جانا ہے آپ نے۔ پھر اس کے بعد جو ہے یہ کہنا ہے ابدأ بما بدأ اللہ بہ، یہ بھی پڑھنا ہے یہاں تک کہ آپ صفا کی چوٹی تک، پہاڑی تک پہنچ جائیں۔ جب آپ صفا کی پہاڑی پر چڑھیں گے اور قبلہ رخ ہو کر جب آپ کو کعبۃ اللہ نظر آئے گا تو آپ تکبیر کہیں گے، اللہ اکبر، پھر جو ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وحزم الاحزاب وحدہ، یہ دعا جو ہے آپ نے 3 بار پڑھنی ہے، اور ہر بار پڑھنے سے پہلے اللہ اکبر کہہ کر یہ دعا 3 بار پڑھیں، اور اس کے بعد جو ہے اپنے لیے آپ جو دعا مانگنا چاہیں مانگ سکتے ہیں، جو بھی دعا مانگنا چاہیں اپنی زبان کے اندر، لیکن کعبہ کے رخ ہو کر جو ہے دعا آپ نے مانگنی ہے۔ جب آپ طواف مکمل کر کے آ چکے ہوں گے تو اس کے بعد جو ہے یہ صفا کی پہاڑی پہ آپ چڑھیں گے، پھر اس کے بعد جو ہے کعبہ رخ ہو کر آپ نے دعا مانگنی ہے۔ کعبہ کی طرف منہ کر کر یہ صفا پہاڑی کے کچھ باقیات موجود ہیں جو حکومت نے سیل کیے ہوئے ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ جو ہے کعبۃ اللہ کی طرف رخ کر جو ہے کر کے دعائیں جو ہے مانگ رہے ہیں۔ آپ نے بھی اسی طرح سے ہی دعائیں مانگنی ہیں کعبہ رخ ہو کر۔ جب آپ دعائیں وغیرہ مانگ چکے ہوں تو پھر آپ جو ہے صفا سے شروع کریں گے، مروہ کی طرف آپ جائیں گے۔ صفا سے مروہ تک آپ کا پہلا چکر ہوگا، اور راستے میں جو ہے آپ دعائیں وغیرہ مانگتے جائیں۔ قرآن مجید کی تلاوت کرنا چاہتے ہیں تو تلاوت کر سکتے ہیں، اذکار لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اس کا ورد کرنا سنت سے ثابت ہے، اور بہت زیادہ ورد کرنا چاہیے اس کا۔ درود پڑھیں، اپنے لیے دعائیں کریں، اور جو ہے اگر صفا مروہ کے دوران آپ کا وضو بھی ٹوٹ جاتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وضو شرط نہیں ہے صفا مروہ کے دوران۔ اور یہ آپ جو گرین لائٹ دیکھ رہے ہیں یہاں پر صرف مرد حضرات جو ہیں دوڑ لگائیں گے، مرد حضرات اس گرین لائن کے درمیان جو ہے دوڑ لگائیں گے۔ پھر اس کے بعد آپ پہنچیں گے مروہ کی طرف۔ یہ مروہ بھی جو ہے چھوٹی سی پہاڑی ہے، وہاں پر آپ پہنچیں گے، اور قبلہ رخ ہو کر آپ نے وہی دعائیں مانگنی ہیں جو آپ نے صفا پر مانگی تھیں، ٹھیک ہے جی، جو میں نے آپ کو دعائیں بتائیں تھیں وہی آپ نے دعائیں جو ہے صفا مروہ پر بھی وہی قبلہ رخ ہو کر وہی اللہ اکبر کہہ کر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہی دعائیں آپ نے قبلہ رخ ہو کر پڑھنی ہیں۔ اگر آپ جب چڑھ رہے ہیں، دیکھیں یہ پہاڑی ہے تھوڑی سی، اگر آپ چڑھتے رہیں تو آپ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ یہ دعا پڑھتے ہوئے آپ چڑھیں۔ تو یہ آپ کے سامنے جو ہے کچھ صفا کے مناظر ہیں اور مروہ کے مناظر ہیں، سوری۔ تو یہ مروہ کا جو ہے کچھ پہاڑی حصہ حکومت نے چھوڑا ہوا ہے تاکہ لوگ جو ہیں دیکھ سکیں کہ یہ مروہ پہاڑی ہے، اور دیکھیں لوگ کس طرح سے قبلہ رخ ہو کر جو ہے دعائیں مانگ رہے ہیں۔ آپ نے بھی اسی طرح سے قبلہ رخ ہو کر جو ہے دعائیں مانگنی ہے، وہی طریقہ کار کرنا ہے جو آپ نے صفا پر کیا تھا۔ صفا سے مروہ تک آپ کا 1 چکر شمار ہوگا، اور مروہ سے صفا تک آپ کا دوسرا چکر شمار ہوگا۔ اسی طریقے سے آپ نے 7 چکر لگانے ہیں صفا اور مروہ کے درمیان۔ جب آپ صفا کی طرف جا رہے ہوں گے مروہ سے، تو راستے میں آپ کو پھر وہی گرین لائٹ جو ہے نظر آئیں گی، اسی کے اندر جو ہے مرد حضرات جو ہیں وہ دوڑ لگائیں گے، ان کے لیے دوڑ لگانا جو ہے سنت ہے، عورتیں نہیں لگائیں گی، ٹھیک ہے جی۔ اور صفا مروہ کے دوران جو ہے آپ نے پھر وہی دعائیں وغیرہ پڑھنی ہیں، وہی اذکار جو آپ کر رہے تھے، اور جو بھی آپ اذکار کرنا چاہتے ہیں اس کے اندر کوئی ممانعت نہیں ہے۔ جب آپ مروہ کی طرف صفا کی طرف پہنچ جائیں گے تو آپ کے سامنے بورڈ آئے گا، لکھا ہوا ہوگا صفا شروعات، یہاں سے صفا شروع ہوتا ہے۔ پھر آپ نے قبلہ رخ ہو کر وہی دعائیں مانگنی ہیں
جو آپ نے پہلی دعائیں مانگی تھیں۔ کعبہ رخ ہو کر جو ہے آپ دعائیں مانگیں، وہی دعا جو آپ نے 3 بار پہلے پڑھی تھی وہی آپ دوبارہ پڑھیں گے، اور آپ کا جو آخری چکر ہوگا وہ مروہ پر ہی ختم ہوگا۔ 7واں چکر آپ کا مروہ پر ختم ہوگا، اور اس کے بعد جو ہے آپ کا عمرہ جو ہے مکمل ہو چکا ہے۔ اس کے بعد جو ہے آپ نے اگر بال چھوٹے کروانے ہیں، قصر کروانی ہے، یا حلق یعنی کہ بلیڈ سے ہی بال منڈوانے ہیں، دونوں ہی جائز ہیں، وہ اس کے بعد جو ہے آپ کا عمرہ مکمل ہو جائے گا، پھر آپ احرام کھول سکتے ہیں۔ الحمدللہ عمرہ مکمل ہو چکا ہے، میں نے بال بھی منڈوا لیے ہیں، حلق بھی کروا لیا۔ تو افضل یہ ہے کہ حلق کروایا جائے، یعنی کہ بال سارے بلیڈ سے منڈوائے جائیں، یہی افضل طریقہ ہے۔ اور اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار دعا کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اللہ تعالیٰ ان پر رحمت فرمائے جو حلق کرواتے ہیں، جو یعنی کہ بال منڈواتے ہیں۔ آپ نے فرمایا، صحابہ نے کہا یا رسول اللہ جو لوگ چھوٹے بال کرواتے ہیں ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں آپ؟ تو آپ نے پھر کہا کہ اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمائے جو حلق کرواتے ہیں۔ 3 بار کہا، پھر چوتھی بار جب صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی جو والمقصرین، اللہ کے نبی جو قصر کرواتے ہیں ان کے بارے میں کیا آپ کا حکم ہے؟ تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ ان پر بھی رحم فرمائے، یعنی 3 بار آپ نے رحمت کی دعا کی جو حلق کرواتے ہیں۔ تو میرے پیارے بھائی، جو بھی لوگ عمرہ مکمل کرنے کے بعد اگر حلق کروائیں گے، اپنے بالوں کو منڈوائیں گے، تو اللہ کے نبی کی دعا میں شامل ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے نبی نے ان کے لیے 3 بار رحمت کی دعا کی ہے۔ باقی جو ہے بال چھوٹے کروانا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، سنت ہے۔ لیکن یہاں پر میں ایک چیز کی تنبیہ کر دوں، جو ہمارے کچھ لوگ پاکستانی انڈین بھائی جو کیا کرتے ہیں کہ یہاں سے بال پکڑے، کینچی سے تھوڑا کاٹ دیے، پھر یہاں سے بال پکڑے پھر کاٹ دیے، پھر یہاں سے بال پکڑے تھوڑے کاٹ دیے، یہ چھوٹے چھوٹے جو کٹ لگاتے ہیں نا کینچی سے، یہ سنت سے ثابت نہیں ہے، اور اس سے آپ کا عمرہ بھی مکمل نہیں ہوگا، بلکہ آپ احرام سے بھی فارغ نہیں ہوں گے۔ ٹھیک ہے میرے پیارے بھائیوں، تو ان چیزوں سے اجتناب کرنا ہے، ان چیزوں سے آپ نے بچنا ہے احرام کی حالت میں۔ یہ تھے آپ کے سامنے جو میں نے مسائل رکھے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ میرا عمرہ قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس ویڈیو دیکھنے والے لوگوں کو جو ہے عمرے کی سعادت نصیب فرمائے، کعبۃ اللہ کی زیارت نصیب فرمائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر اگلی کسی زیارت کے اندر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی، اور جو بھی آپ نے باقی زیارت دیکھنی ہے تو ڈسکرپشن کے اندر آپ کو جو ہے ان کے لنکس مل جائیں گے، یا آخر میں جو شارٹ اسکرین آئیں گے تو وہاں پر آپ کلک کر کے وہ چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ بارک اللہ فیکم، اپنا خیال بہت زیادہ رکھیے گا، جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔